अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हाफिज़ अताउल मुज्तबा और आप देख रहे हैं मुज्तबा चैनल। आज इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप कॉपीराइट फ्री वीडियोस क़ारी कुरान की कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप कुरान की वीडियो बनाना चाहते हैं, जैसा कि मैं पहली वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि अगर आप कुरान पे वीडियोस बनाते हैं तो मिलियंस में आपके व्यूज़ आएंगे। अब मसला ये है कि आप कुरान पढ़े हुए नहीं हैं। अब मसला ये है कि आप कुरान सही तरीके से पढ़ नहीं सकते, तो आप कुरान वाले वीडियो कैसे बनाएंगे। तो सबसे पहला मेरा मशवरा ये है कि अगर आपके साथ जो कारी साहब रहते हैं, मस्जिद में हैं, मदरसे में हैं, उनके साथ आप बात करें। वो आपको तिलावत रिकॉर्ड करके दे दिया करेंगे और आप उनसे बात कर लें कि जब मेरा चैनल चल जाएगा, मोनेटाइज हो जाएगा, तो उसका जो 20% है, 30% है, मैं वो आपको दिया करूँगा। अगर ये आप नहीं करना चाहते, आप चाहते हैं कि नहीं हमने तो जनाब 100% कमाई करनी है, हमने तो 100% अपनी जेब में पैसे रखने हैं, हम खुद मेहनत करेंगे तो किसी और को पैसे क्यों दें। तो फिर दूसरा तरीका ये है कि आज मैं एक ऐसी वेबसाइट आपको बताऊंगा जहां से आप क़ारी कुरान की फ्री में तिलावत डाउनलोड कर सकते हैं और अपने चैनल पे अगर आप डाउनलोड करेंगे तो आपको कॉपीराइट का इशू भी नहीं आएगा। तो मोबाइल की स्क्रीन पे चलते हैं, मैं आपको सिखाता हूं कि कैसे आप कॉपीराइट फ्री कुरान की वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी के बटन को लाजमी प्रेस करें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो चलिए मोबाइल की स्क्रीन पर चलते हैं। हम मोबाइल की स्क्रीन पे आ चुके हैं। तो सबसे पहले आपने अपने गूगल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लिखना है फ्री कॉपीराइट कुरान। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपने लिखना है फ्री कॉपीराइट कुरान। लिखने के बाद आपने सर्च करना है। सर्च करने के बाद जो सबसे पहली वेबसाइट है इसको आपने ओपन करना है। हमने इस वेबसाइट को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद आप देख सकते हैं कुछ इनकी शराइत हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पे इनकी शर्त है कि कैन आई यूज़ CFQ ट्रैक्स इन माई वीडियोज़ ऑन यूट्यूब। भाई क्या मैं ये वीडियोज़ जो हैं इन कारी की आवाज़ में तिलावत हैं, म्यूज़िक हैं और क्या मैं अपनी वीडियोज़ में इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो इसका जवाब है जनाब यस कि बट यू मस्ट क्रेडिट द आर्टिस्ट ऑफ द कुरान रिएक्शंस। वो कहता है कि आप ये इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन पहली बात ये है कि इस वेबसाइट का क्रेडिट आपको डिस्क्रिप्शन में लगाना पड़ेगा। अच्छा, तो वो कहते हैं क़ारी कुरान को आपने क्रेडिट देना है और इस वेबसाइट का लिंक जो है वो आपने डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लगाना है। तो दूसरे नंबर पे इनकी शर्त है जनाब कि वो कहता है क्या कैन आई मोनेटाइज माई वीडियो इफ़ यूज़ CFQ ट्रैक्स। वो कहता है इन ऑडियोज़ को इस्तेमाल करके मैं अपने YouTube चैनल पे अपलोड करके क्या मैं अपना चैनल मोनेटाइज करवा सकता हूँ। वो कहता है एंड यस बट मेक श्योर यू क्रिएटेड द आर्टिस्ट ऑफ द कुरान रिएक्शंस। वो कहता है हाँ आप करवा सकते हैं, लेकिन इस बात को यकीनी बनाएं कि आप क़ारी कुरान को क्रेडिट देंगे और वेबसाइट का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में वो भी आप लाजमी लगाएंगे। यहाँ पे आप देखें उन्होंने यही बात की है। वो कहता है अगर आप ये नहीं करेंगे तो हम आपकी वेबसाइट पे आपकी वीडियो पे कॉपीराइट का दावा करेंगे। यहाँ पे तीसरे नंबर पे आप देख सकते हैं उन्होंने कहा कि अगर आप अपने डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक नहीं लगाएंगे, क़ारी कुरान को क्रेडिट नहीं देंगे, तो हम आपकी वीडियो पे जो है कॉपीराइट का दावा करेंगे। तो ये मैं आपको बाद में बताऊंगा कि क़ारी कुरान को क्रेडिट कैसे देना है और डिस्क्रिप्शन में लिंक कैसे लगाना है। तो सबसे पहले हम चलते हैं 3 डॉट पे, आपने यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखें आप काफ़ी सारे क़ारी कुरान मौजूद हैं। तो उमर हिशाम अल अरबी है, यही हमें सही लगा है तो हमने इसी को सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद इसको हमने सेलेक्ट किया है तो कुछ इस तरह का इंटरफेस जो है हमारे सामने आ चुका है। यहाँ पे इसकी आवाज़ में सूरतुल मुल्क है और यहाँ पे इसकी आवाज़ में जनाब सूरतुल क़ियामा है और इसकी आवाज़ में सूरा अल रहमान है। तो हमने यहाँ से सूरतुल मुल्क को सेलेक्ट करना है।
یہ دیکھیں سورۃ الملک کو ہم اس کو سلیکٹ کرتے ہیں. سلیکٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں 3 ڈاٹ پہ کلک کرنا ہے. کرنے کے بعد آپ نے یہاں شیئر پہ کرنا ہے. شیئر پہ کرنے کے بعد آپ نے یوٹیوب کو اوپن کرنا ہے. یوٹیوب کو اوپن کرنے کے بعد یہاں پہ دیکھیں یوٹیوب اوپن. آپ نے یہاں پہ شیئر پہ کرنا ہے. شیئر پہ کرنے کے بعد یہاں پہ اس کا لنک جو ہے آپ نے اس کو کاپی کر لینا ہے. یہاں پہ لنک ہے کاپی لنک, یہاں پہ آپ نے کرنا ہے اور اس کا لنک جو ہے وہ آپ نے کاپی کر لینا ہے. تو یہاں سے بیک آ جانا ہے. آپ کے ساتھ جو بھی آپ ڈاؤن لوڈنگ کے لیے ویب سائٹ استعمال کرتے ہیں وہاں پہ جا کے اس کاپی کو پیسٹ کر دینا ہے اور وہاں سے جا کے اس آڈیو کو آپ نے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. اور قرآن والی ویڈیو کیسے ایڈٹ کرنی ہے یہ میرے چینل پہ ویڈیوز موجود ہیں, آپ ان کو دیکھ کے یہ ویڈیو ایڈٹ کر سکتے ہیں. قرآن والے صفحات لگا کے یہ ویڈیو ایڈٹ پہلے میں اس پہ ویڈیوز بنا چکا ہوں کہ قرآن والی ویڈیو کیسے بناتے ہیں. تو آپ ان ویڈیوز کو دیکھ کے آڈیو ان کی استعمال کریں گے آپ وہ ویڈیوز بنا سکتے ہیں. تو آپ نے ان کو ڈاؤن لوڈ کیسے کرنا ہے, آپ جو بھی ویب سائٹ استعمال کرتے ہیں اس کے ذریعے اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. میں آپ کو دکھا بھی دیتا ہوں. یہاں پہ میں یہ ویب سائٹ استعمال کرتا ہوں تو یہاں پہ میں آپ کو ڈاؤن لوڈ کر کے بھی دکھا دیتا ہوں. یہ دیکھیں میں نے جو استعمال کرتا ہوں اوپن کی ہے, یہ ہے سنیپ ٹیوب. اس کو میں نے اوپن کیا ہے تو یہ جو ہم نے کاپی لنک کیا تھا وہ یہاں پہ آ چکا ہے. ڈاؤن لوڈ کا آپشن ہے, میں یہاں پہ کرتا ہوں. تو یہاں پہ کرتا ہوں تو یہ ڈاؤن لوڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. تو آپ ہائی کوالٹی میں کر لیں تو یہاں سے یہ ڈاؤن لوڈ ہونا سٹارٹ ہو جائے گی. اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے اس کو ایڈٹ کرنا ہے. ان کی آڈیو استعمال کرنی ہے اور ویڈیو خود بنانی ہے. تو آپ کی ویڈیو ریڈی ہو جائے گی. وہ ویڈیو آپ میرے چینل سے دیکھ سکتے ہیں کہ قرآن والی ویڈیو کیسے بناتے ہیں. تو اب چلتے ہیں کہ ڈسکرپشن میں ان کا لنک کیسے لگانا ہے اور قاری قرآن کو ایڈٹ کیسے دینا ہے. تو ہم اپنے یوٹیوب اسٹوڈیو کو اوپن کر لیتے ہیں. یوٹیوب اسٹوڈیو کو ہم نے اوپن کر لیا ہے. تو مثال کے طور پہ آپ نے یہاں کنٹینٹ پہ آنا ہے. کنٹینٹ پہ آنے کے بعد ہم نے مثال کے طور پہ اس ویڈیو میں یہ جو سب سے پہلے والی ویڈیو ہے اس میں ان کا ڈسکرپشن میں لنک بھی دینا ہے اور قاری قرآن کو کریڈٹ بھی دینا ہے. تو ہم یہاں ایڈٹ پہ کریں گے. تو یہاں پہ کرنے کے بعد یہاں پہ آپشن موجود ہے ایڈیٹ کا, تو اس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آئے گا. آپ نے جناب ڈسکرپشن کو سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد کچھ اس طرح کا انٹرفیس آپ کے سامنے آئے گا. تو آپ نے یہاں تھوڑا سا نیچے آ جانا ہے. نیچے آنے کے بعد آپ یہاں پہ آ جائیں. یہاں سے تھوڑی سی سپیس دیں اور دینے کے بعد یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے کلیکٹڈ بائی. یہ لکھنے کے بعد آپ نے بیک آنا ہے. بیک آنے کے بعد اسی ویب سائٹ کو آپ نے اوپن کرنا ہے جس ویب سائٹ سے ہم نے وہ تلاوت ڈاؤن لوڈ کی تھی. تو آپ نے یہاں پہ 3 ڈاٹ پہ کلک کرنا ہے. یہاں پہ کرنا ہے. کرنے کے بعد یہاں پہ آپ کے پاس آئے گا کاپی لنک. اگر آپ کو یہاں سے کاپی لنک نہیں مل رہا تو آپ نے یہاں نیچے آ جانا ہے. نیچے آنے کے بعد اس کو تھوڑا دبا کے رکھنا ہے. یہاں سے آپ نے کاپی لنک کر لینا ہے. یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ آپشن موجود ہے کاپی لنک کا. تو اس کو آپ نے کاپی لنک کر لینا ہے. کرنے کے بعد آپ نے واپس اپنے یوٹیوب اسٹوڈیو میں جہاں پہ آپ نے کلیکٹڈ بائی لکھا ہے یہاں پہ لنک کاپی کر دینا ہے. کرنے کے بعد یہ کاپی یہاں پیسٹ کرنے کے بعد آپ نے نیچے آ جانا ہے. یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے ویڈیو کریڈٹ. تو یہاں پہ کریڈٹ لکھنے کے بعد آپ نے سپیس دے دینی ہے. یہاں پہ سپیس دینے کے بعد یہاں پہ نیچے آپ نے کیا لکھنا ہے, آپ نے واپس اسی ویب سائٹ میں آنا ہے. ویب سائٹ میں آنے کے بعد یہاں پہ 3 ڈاٹ پہ آپ نے کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد اس قاری کو سلیکٹ کرنا ہے جس کی آپ نے وائس ڈاؤن لوڈ کی ہے. کرنے کے بعد کچھ اس طرح ہمارے سامنے آئے گا. آپ نے 3 ڈاٹ پہ کلک کرنا ہے. کرنے کے بعد آپ کے سامنے شیئر کا آپشن آئے گا. آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے. سلیکٹ کرنے کے بعد
یہاں پہ کچھ اس طرح کا انٹرفیس آئے گا۔ کرنے کے بعد آپ نے 3 ڈاٹ پہ کلک کرنا ہے۔ کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ تھوڑا اسکرول کر کے رکھنا ہے۔ اسکرول کرنے کے بعد اس طرح کا کچھ انٹرفیس آپ کے سامنے آئے گا، تو ہم یہاں سے اس کو یہاں پہ کاپی کر لیتے ہیں۔ کاپی کرنے کے بعد دوبارہ آپ نے ڈسکرپشن میں آ جانا ہے، اور جو ہم نے کاپی کیا ہے اب وہی یہاں پہ پیسٹ کر دیتے ہیں۔ کرنے کے بعد اگر ہو سکے تو آپ اس قاری کا یہاں پہ نام لکھ دیں۔ تو یہ ہمارا ڈسکرپشن جو ہے یہ تیار ہو چکا ہے، تو آپ نے بیک آ جائیں اور یہاں سے اس کو سیو کر دیں۔ تو اس طرح سے ہماری ویڈیو جو ہے وہ بن چکی ہے۔ آپ کے چینل پہ کاپی رائٹ کا کوئی آپشن نہیں آئے گا۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آئی ہے تو ایک لائک کر دیں، پیارا سا کمنٹ کر دیں، اور اگر سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔